محمد وآل محمد. جب صدر زین سے گر پڑے عباس با وفا, جنگل سے آئی گری زہرا کی بھی صدا, اکبر نے دوڑ کر شہر والا سے یہ کہا, چلیے حضور نر پہ مارے گئے چچا, چلیے حضور نر پہ مارے گئے چچا. بے دست دشمنوں نے کیا اس دلیر کو, روائی ترائی میں ہے در کے شہر کو, روائی ترائی میں ہے در کے شہر کو. یہ سن کے پیٹتے ہوئے اٹھے زمین سے شاہ, فرمایا ہے غضب میرے بچے ہوئے تباہ. یہ کیا کہا کہ آنکھوں میں دن ہو گیا سیاہ, مظلوم سے بچھڑ گئے عباس, مظلوم سے بچھڑ گئے عباس. مدت ہوئی تمام سکینہ کے چین کی, توڑا فلک نے آج کمر کو حسین کی, توڑا فلک نے آج کمر کو حسین کی. یہ کہہ کے سنر چلے شاہ کربلا, مانند بے کام تھے تھے شہ کے دست پا, امام تھا نہ فرق پہ نہ دوش پر ردا, تصویر وار تھے ہم تنصب تے مصطفیٰ, تصویر وار تھے ہم تنصب تے مصطفیٰ. مقتل کی خاک سے تنے انور اٹا ہوا, سینہ کھلا ہوا تھا گرے پٹا ہوا, سینہ کھلا ہوا تھا گرے پٹا ہوا. سن کر صدائے حضرت شبیر نامدار, کھولا لہو بھری ہوئی آنکھوں کو ایک بار, سر رکھ پائے شہ پہ یہ بولا وزیر خان, تشریف آپ لائے عز و افتخار, تشریف آپ لائے عز و افتخار. جیتا رہتا ہے یہ کہ نثار حضور ہوں, کس طرح اٹھ کے گرد پھروں چور چور ہوں, کس طرح اٹھ کے پھروں چور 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 ہوں. رکھ کے منہ پہ کہنے لگے شاہ خوش قسار, عباس میں کن آنکھوں سے دیکھوں تیرا یہ ہار, اس دم بھی ہے تمہیں میرے آداب کا خیال, جب ذبا ہوں گے ہم تو کسے ہوئے گا ملا, جب ذبا ہوں گے ہم تو کسے ہوئے گا ملا. صدقے حسین تیرے تنے پاش پاش کے, ایک بار ہم کو گرد پھرنے دو لاش کے, ایک بار ہم کو گرد پھرنے دو لاش کے. فرمایا شہ میں کس لیے روتے ہو بار بار, لو اب کچھ اپنا حال کہو تم پہ میں نثار, کیا جی یہ ہے بنی جو تڑپتے ہو بار بار, کی عرض اس جرینے کے ہے وقت اختصار, کی عرض اس جرینے کے ہے وقت اختصار. آخا سے چھوٹنے کا خلف ہے غلام کو, پاؤں گا کہاں میں شہر گردو مقام کو, پاؤں گا کہاں میں گردو مقام کو. سر اٹھ کے پیٹنے لگے سلطان بہر بر, اکبر نے ہاتھ باپ کے تھامے بچشمتر, فضا پکاری خیمے کے پردے کو تھام کر, بچے حرم سے سر جسر, بچے حرم سے نکلتے ننگے سر. آغا یہ کیسی رونے کی
आवाज आती है जल्द आइए सकीना भी दुनिया से जाती है जल्द आइए सकीना भी दुनिया से जाती है चिल्लाती है ये जोजे अब्बास नामदार छोड़ो मुझे खुदा के लिए पीटने दो सर वारिस मेरा गुजर गया लौटा अजल घर है यतीम हो गए दोनों मेरे पिसर है यतीम हो गए दोनों मेरे पिसर परदेश में अली के पिसर से बिछड़ गई अब खापुराने दो के मैं मांग जा गई अब खापुराने दो के मेरी मांग जा गई सुनती हूँ हाथ कट गए शानों से हाय हाय ऐसे गए के घर में अलम लेके फिरना क्या वजह है जो सोते हो जंगल में मुंह छुपाए निकलो तो डर ये है कि सकीना मचल ना जा निकलो तो डर ये है कि सकीना मचल ना जा हसरत पीटने की तनो पाश पाश पर शब हो तो रोने आऊंगी साहब की लाश पर शब हो तो रोने आऊंगी साहब की लाश पर।